ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں۔ میں نے کہنا ہے ملکہ دو جہان ہے، آگے آپ نے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے میرے نبی کی ماں۔ جس کو اپنی ماں سے پیار ہے اس کو پتہ نہیں حضور کی ماں سے کتنا پیار ہوگا، مجھے نہیں پتا۔ ہاں ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں۔ رحمت کا سائبان ہے میرے نبی کی ماں۔ یہ میرا دعویٰ ہے، میں کوئی غوث قطب افضال ولی نہیں ہوں، میں ایک گنہگار سا بندہ ہوں، میں دعویٰ ضرور کرتا ہوں جو بندہ حضور کی امی کے نام پہ سبحان اللہ کہے، میں اتنا دعویٰ ضرور کر سکتا ہوں کہ وہ بندہ دنیا سے بے ایمان نہیں جائے گا۔ ہاں یہ میرا دعویٰ ہے۔اب آپ کی مرضی، سبحان اللہ کہاں کہنی کہاں نہیں کہنی۔ پہلا شعر حضور کی امی کی شان میں، ہاں کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بیٹے امی جان، کہتے ہیں اپنی ماں کو سب بیٹے امی جان، سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں، سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں، سوچو کہ کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں۔ میں نے پوری حاضری میں ہاتھ نہیں جوڑے آپ کے سامنے، ایک شیر پہ ہاتھ جوڑ رہا ہوں، پھر بھی نہیں جوڑوں گا، بس اس پہ ذرا ہاتھ کیوں جوڑے ہیں خود سن لیے۔ جو اگر ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ کہو گے تو ہاتھ جوڑنے کی لاج رکھ لیں گے آپ۔ ابھی نہیں، مصرع کھولیے، میں نے ہاتھ کیوں جوڑے خود غور کرنا۔ ہاں زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک، زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک، ایمان ہی ایمان ہے میرے نبی کی ماں، ایمان ہی ایمان ہے نبی کی ماں۔ جو حضور کو حاکم مانتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے، جو حضور کو حاکم مانتا ہے۔ میں سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہ پڑھ رہا ہوں، حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہے، حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہے، واللہ وہ حکمران ہے میرے نبی کی ماں، واللہ وہ حکمران ہے میرے نبی کی ماں۔ وَآقِمُ الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو، اور جڑے حضور دی امی تے زبان لگ کہن گے انہاں دی قائم نہیں ہوے گی تے ہور کنا دی ہوئے گی، ورنہ نمازی تے بڑے نے۔
آئیے حضرات میں دو شروع نو پڑھنا ہے جدے کول مصطفیٰ گئے ایدے کول آئے جنہاں نو پڑھے ہن ان دو شیر پڑھنا جنہاں کول گئے اس کلام دے دو شیر پڑھن تو بعد میرے کول پانچ شیر نے پانچ تک جا سکدے ہاں سادیاں میں آئی تیرے ویڑے کہندی سادیاں میں آئی تیرے ویڑے توں دے دے مینوں لالے امنا کہندی سادیاں میں آئی تیرے ویڑے